अहम खबर से आगाह करें और आपको बताएं कि मशरिक वस्ता में जंग के बादल गहरे होते जा रहे हैं। हमास के बाद हिजबुल्लाह भी जंग के मैदान में आ गई है। इसराइल को पेदर पे हजीमत का सामना है। अपने नाज़रीन को अपडेट करें। इसी हवाले से बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है सीनियर तजियाकार निसार सैयद ने। जैसा आपने देखा कि यहूदी मीडिया ने भी जो है वो नाकामी का इतराफ़ कर लिया है। हमास के हाथों इसराइल को बड़ी फौजी और इंटेलिजेंस शिकस्त का सामना रहा है। अब किस तरफ हालात जाते हुए देख रहे हैं? क्या अब इसराइल जो है वज़ीर आज़म भी अब एतराफ़ कर लेंगे? जी, इसराइली मीडिया तो एतराफ़ शिकस्त करता दिखाई देता है और बहुत सारी चीज़ें अभी उन्होंने छापी नहीं है, पब्लिश नहीं हो पा रही हैं। उनका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी इतनी चीज़ें नहीं अश्कार कर रहा, लेकिन हर्टेज जो एक उनका काफ़ी हद तक जो है वो आज़ाद अखबार है, वो इस पे बदतरीन नाकामी पर इसराइली हुकूमत को, इसराइली फ़ौजी अफसरान को और उसकी स्ट्रेटजी को नाकामी करार दे रहा है और ख़ास तनकीद का निशाना बनाया है उसने आज। आप इसको समझ सकती हैं कि एक वक्त में 200 से ज़ायद इसराइलियों का मरना, ये इससे बड़ी इतनी बड़ी तादाद कभी सामने नहीं आई है। हमेशा खबरें ये आती थी कि फ़लस्तीनी शहीद हो रहे हैं, फ़लस्तीनी मारे जा रहे हैं, फ़लस्तीनी अगवा हो रहे हैं। तो ये एक बड़ी कंबाइन एफर्ट लगती है इन फ़लस्तीनी तंजीमों की, जिसमें हमास है, जहाद इस्लामी है और दीगर हैं। और साथ साथ आप समझें कि जैसे हिजबुल्लाह की जानिब से आज मिसाइल फायर किए गए, तो इसका लगता है कि ये रीजनल कोई अलायंस बना है इन इस्लामी मज़ाहमती तंजीमों का, कि जिसकी वजह से इसराइली काफ़ी खौफज़दा दिखाई देते हैं। इसराइल वैसे ही, जैसे मैं पहले अर्ज कर चुका हूँ, कि एक सियासी बहरान का शिकार है। 2 साल के अंदर वहाँ पे 3 हुकूमतें तब्दील हो चुकी हैं। नेतन्याहू की हुकूमत के खिलाफ अभी भी आपको चंद दिन पहले भी मुजाहरे देखने में आए हैं। यानी लोग एक दूसरे के खिलाफ हो चुके हैं। इसराइली सोसाइटी जो है वो बहुत ज़्यादा तकसीम का शिकार है। तो ऐसी तकसीम ज़्यादा सोसाइटी कोई बड़ा एडवेंचर करने की पोजीशन में नहीं है। जो उसने रिवायती हमले किए हैं वो किए हैं, लेकिन इससे बड़ा एडवेंचर करने की पोजीशन में नहीं है। आलमी बरादरी को हम देख सकते हैं कि उन्होंने जो है वो इससे पहले कहीं पर भी जो है वो यूक्रेन के मसले पर भी आप देखें तो आलमी बरादरी ने जुबानी कलामी तो बयानात दिए हैं, कोई अमली तौर पे यूक्रेन की हिमायत में रूस के साथ नहीं, खिलाफ नहीं आया। इसी तरह यहाँ पर भी बयानात तो अमेरिका की जानिब से और कनाडा की जानिब से और हिंदुस्तान की जानिब से इसराइल की हिमायत में आए हैं, लेकिन कोई उसकी अमली हिमायत मदद नहीं कर पाएगा। ये सिर्फ जुबानी कलामी बयानात हैं। जबकि दूसरी जानिब मज़ाहमती तंजीमों ने आज दूसरे दिन भी हमले करके ये बात साबित की है कि वो इसराइल से खौफज़दा नहीं हुए, बल्कि वो अपने ताकत को बढ़ाते जा रहे हैं और वो सेकंड और थर्ड ऑप्शन की तरफ भी आगे बढ़ रहे हैं। तो इसराइल की ताकत का जो तलसम था वो टूट चुका है इस कल के इन निहत्ते लोगों के हाथों, जिनके पास कोई बड़ा हथियार नहीं है। रिवायती छोटे छोटे मिसाइल हैं जो 10 किलोमीटर, 20 किलोमीटर, 30 किलोमीटर तक जा सकते हैं, खुद यानी देसी साख्ता मिसाइल हैं। छोटे छोटे हथियारों के जरिए उन्होंने हमले किए हैं और उससे ही एक आलमी सुपर ताकत होने की दावेदार जो है इसराइल खौफज़दा है, और वो आज के दिन तक अपने उन इलाकों को इन मुजाहिदीन से रिकवर नहीं कर सका है। तो इससे ज्यादा एलानिया शिकस्त कोई नहीं हो सकती। दूसरी बात ये कि जो हमेशा सालिसी कराता है वो मिस्र, चूंकि उससे इसराइल से अच्छे ताल्लुकात हैं, वो और कुछ ममालिक कूदेंगे जो इस सालिसी के अमल को आगे बढ़ाएंगे। लेकिन इस दफा सालिसी का जो नतीजा है वो इस गजा के मजलूमों के हक में खत्म होगा। यानी गजा के लोगों को फायदा होना है, उनके लोग रिहा होने हैं, उनकी जगहें आज़ाद होनी है। लुबनानी हिजबुल्लाह ने भी कह दिया कि वो शिवा फॉर्म्स के जो बाकी मानदा इलाका है वो भी इसराइल के कब्जे से आज़ाद कराएगी। 2006 में भी आपने देखा था कि हिजबुल्लाह ने इसराइल से जंग करके अपने कई किलोमीटर इलाके को, जिसको लबनानी फौज आज़ाद नहीं करा सकी थी, वो उन्होंने कराया था। तो इसलिए अब जो है वो इस खित्ते में लगता ही है कि फैसला या एक जो अहम फैसला कुन जंग है वो इन जो मज़ाहमती इदारों या तंजीमों की और इसराइल के दरमियान होने जा रही है। आज नहीं कल, कल नहीं परसों इसका आपको कोई मंतकी अंजाम दिखाई देगा। और ये बात भी अब सामने आ रही है कि हमास के बाद हिजबुल्लाह भी जंग के मैदान में आ गई है। ग्रुप्स ने जो कल इसराइली खिलाफ मज़ाहमत का इजहार किया था, उसके बाद आज मालूमात ये आई हैं कि हिजबुल्लाह की जानिब से भी शीबा फॉर्म्स की तरफ से इसराइल पर रॉकेट हमले किए गए हैं। और ये इस बात का अंदिया दिया गया है कि अगर ये जंग बढ़ती है तो लबनानी हिजबुल्लाह भी जो है इस जंग में फ़लस्तीनी मुजाहिदीन तंजीमों के साथ खड़ी होती नजर आती है, जो कि इसराइल के लिए एक अच्छी अलामत नहीं है। और आपको पता है कि कल जो इसराइल के खिलाफ जो फ़लस्तीनी मुजाहिदीन ने कार्रवाई की है, उसके नतीजे में अब तक इसराइली मीडिया कोई कंफर्म रिपोर्ट देने के काबिल नहीं है। इसराइली मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ अब तक कोई चीज़ तस्दीक करने के काबिल नहीं है, क्योंकि इसराइल को अब तक वो डाटा नहीं मिल पा रहा जो कल जो है वो इन मुजाहिदीन तंजीमों की जानिब से उन पर हमले की सूरत में किया गया है। आज़ाद ज़राए और इसराइली जो हर्टेज अखबार है उसके मुताबिक 200 से ज़ायद इसराइलियों के मारे जाने की इतलात अब तक सामने आ रही हैं, 600 लापता हैं। और इसराइली मीडिया और इसराइली हुकूमत नेतन्याहू पर तनकीद करती हुई दिखाई देती है
کہ وزیر اعظم نیتن یاہو جو ہے وہ صورتحال کو کنٹرول نہیں کر سکے. یعنی اسرائیل جو پہلے ہی داخلی سیاسی بحران کا شکار تھا, 2 سال کے اندر 3 سے 4 حکومتیں تبدیل ہو چکی ہیں, وہاں پہ اس وقت دفاعی اور انٹیلیجنس بحران بھی سامنے آیا ہے جو کہ اسرائیل کی طاقت تھی. اسرائیل کے بارے میں مشہور تھا کہ اس کی انٹیلیجنس موساد دنیا کی ٹاپ انٹیلیجنس ہے, لیکن کل یہ نظر آتا ہے کہ جو لوگ اسرائیل میں پولیس والے اور فوجی افسران گرفتار کیے گئے ہیں وہ اپنے بیڈ رومز میں سو رہے تھے اور آرام کر رہے تھے جب ان کو فلسطینی مجاہدین نے حملہ کر کے ان کی داخلی حدود میں گرفتار کیا ہے. اور اب تک جو اطلاعات آپ کے سامنے ہیں کہ وہ 200 سے زائد جو ہے وہ لوگ جو ہے وہ گرفتار یا لاپتہ ہیں. 600 سے زائد کے بارے میں غیر مصدقہ اطلاعات ہیں کہ وہ جو ہے وہ زخمی ہیں یا مارے گئے ہیں یا لاپتہ ہیں. اس لیے کوئی بھی اطلاعات اس وقت تصدیق نہیں ہو سکتی ہیں اور اسرائیل اس وقت ایک مشکلات کا شکار ہوتا دکھائی دیتا ہے. فلسطینی تنظیموں نے اس بات کا اندیہ دیا کہ اگر اسرائیل نے بڑی جارحیت کری تو اس جنگ کو وہ دوسرے مرحلے میں یا اس آپریشن کو وہ دوسرے مرحلے میں لے جا سکتے ہیں. اس لیے مشرق وسطیٰ کی صورتحال جو ہے وہ اس وقت کافی گمبھیر دکھائی دیتی ہے. اسرائیل کی مشکلات بڑھ رہی ہیں اور وہ آئسولیشن کا شکار ہے. اس سے پہلے تک ہم یہ دیکھتے رہے کہ اسرائیل پہ جب فلسطینیوں کی جانب سے یا لبنان کی جانب سے حملہ کیا جاتا تھا تو وہ بھرپور رد عمل دیتا تھا, لیکن اس دفعہ اس کی جانب سے کوئی بڑا رد عمل سامنے نہیں آیا ہے. وہ جو روایتی ہوائی بمبارڈمنٹ ہے جس کے نتیجے میں فلسطینی شہید ہوتے ہیں وہ یہ روایت روش اس نے اپنائی ہے, لیکن اب تک اس عسکری کارروائی کا وہ جواب دینے میں قاصر دکھائی دیتا ہے. نثار صاحب, کیا سمجھتے ہیں جنگ کی وجوہات کیا بنی اور کیا اس کے بعد نارملائزیشن کا عمل رک جائے گا؟ کہ مسجد الاقصی جو تمام مسلمانوں کے لیے جو ہے وہ اس کا قبلہ اول بھی رہا ہے اور بہت ہی قابل احترام, اس کی بار بار بے حرمتی ہونا یہودیوں کی جانب سے یعنی صہیونیوں کی جانب سے اس کی حرمت کو پامال کیا جانا, وہاں پہ حملے کرنا. اس کے ساتھ ساتھ مختلف اوقات میں آپ نے دیکھا ہے کہ اس سال بھی اسرائیل نے مختلف چھوٹے موٹے واقعات میں 200 سے زائد فلسطینیوں کو شہید کیا ہے. تیسری اہم جو وجہ بنتی ہے جو دکھائی دیتی ہے وہ یہ کہ اسرائیل کی جانب سے اب تک 60,000 سے زائد فلسطینیوں کو گرفتار کیا جا چکا ہے, جن میں 5,000 کے اوپر اپنی ہی خود ساختہ ملٹری کورٹس میں جو ان کی کورٹس ہیں وہاں پہ کیس چلا رہے ہیں اور 2,000 کو ایسے ہی جو ہے نا وہ پابند سلاسل کیا ہوا ہے جو حماس اور جہاد اسلامی پر پریشر کا باعث بن رہا تھا. اور وہاں پہ عوام کی جانب سے ان پہ یہ پریشر آ رہا تھا کہ ان کی ڈیل کی جائے, ان کو بازیاب کرایا جائے. اور آپ اب یہ دیکھیں گے کہ جو اسرائیل کے لوگ یرغمال ہوئے ہیں, اسرائیلی فوجی یرغمال ہوئے ہیں, ان کے پولیس آفیسر یرغمال ہوئے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ان کی بہت سارے لوگ جو مارے گئے ان کے افسران, ان کی باڈیز حماس اور جہاد اسلامی کے لوگ واپس غزہ لے کر آئے ہیں. ان کی بنیاد پہ کوئی بڑی ڈیل ہمیں ہوتی دکھائی دے گی اور یہ قیدی رہا ہوں گے. جو دوسرا اہم سوال ہے وہ یہ کہ کیا نارملائزیشن کا عمل چلے گا. تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ عرب میڈیا یہ بار بار لکھتا رہا ہے کہ اس نارملائزیشن کے عمل کے ساتھ ساتھ اسرائیل کی خواہش ہے کہ غزہ سے فلسطینیوں کا انخلا کرے, سارے فلسطینیوں کو غزہ سے نکال کر ان کو صحرائے سینا جو مصر کا علاقہ ہے اور اس کا ایک بڑا حصہ اسرائیلی قبضے میں, ان کو وہاں آباد کیا جائے تاکہ اسرائیل کو ایک سیف زون مل سکے. تو یہ نارملائزیشن کا عمل بھی ختم ہوا ہے کیونکہ سب کے سامنے اسرائیل کی جو خود ساختہ طاقت تھی وہ ایکسپوز ہو گئی کہ وہ چند ہزار مجاہدین کا مقابلہ نہیں کر سکتا تو وہ 56 اسلامی ممالک کا مقابلہ کیسے کر سکتا ہے. اسرائیل کی انٹیلیجنس کا جو دنیا بھر میں خوف تھا وہ خوف ختم ہوا ہے کہ موساد کو یہ خبر نہ ہو سکی کہ چند ہزار مجاہدین جو اس سے چند کلومیٹر کے فاصلے پر ہیں وہ اس کے خلاف کیا پلاننگ کر رہے ہیں, کیا منصوبہ بندی کر رہے ہیں. آپ دیکھیں کل جو ویڈیوز آئی ہیں انہوں نے پیرا گلائڈنگ کے ذریعے اسرائیل کے علاقوں میں داخل ہوئے ہیں. آپ دیکھ سکتی ہیں کہ انہوں نے جو ہے وہ ان کے مارٹر گولوں کے ذریعے جو ہے ان کے ہیلی کاپٹر گرائے ہیں. ان کا جو ناقابل تسخیر ٹینک تھا جو دنیا کا ٹاپ ٹینک کہلاتا ہے مرکاوا, اس کو جو ہے انہوں نے اپنے گرنیڈ سے اور اپنے میزائلوں سے نشانہ بنا کے تباہ کیا ہے. سینکڑوں کی تعداد میں لوگوں کو اور ان کے افسران کو یرغمال بنایا ہے جس میں ہائی آفیشل موجود ہے جس کی وجہ سے اسرائیل پریشان ہے. اور جن علاقوں میں کل یہ مجاہدین گھسے تھے حماس کے یا جہاد اسلامی کے یا ان کی جو عسکری ونگ کے لوگ شامل تھے, تو آپ دیکھ سکتی ہیں کہ آج کے دن تک اسرائیلی پولیس اور فوج وہاں پر نہیں گھس سکی ہے. یعنی اسرائیل سیدرود اور کفر غزہ کے علاقوں میں نہیں گھس سکے ہیں اور وہ علاقے اب بھی انہی مجاہدین کے ہاتھوں میں ہیں جن کی تعداد 500 سے 400 سے 500 بتائی جاتی ہے اور وہ ان علاقوں میں موجود ہیں اور وہ ان کا کنٹرول جو اسرائیلی علاقے ہیں وہ حماس اور جہاد اسلامی کے لوگوں کے پاس ہے. یعنی اسرائیل کی طاقت کا جو بت تھا, اس کی جو انٹیلیجنس کا بت تھا وہ پاش پاش ہو گیا ہے. دوسری بات سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ جو لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ اسرائیل سے نارملائزیشن کر کے تعلقات بحال کر کے کچھ مل جائے گا, تو ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اردن جس کے اسرائیل سے بہت قریبی تعلقات ہیں کیا ملا. وہ اس وقت جو ہے وہ ڈیفالٹ کر چکا ہے, وہ تباہ ہو چکا ہے اقتصادی طور پر. مصر جو اس کے ساتھ برابر میں جو اسرائیل کے ساتھ بہت عرصے سے تعلقات رکھتا ہے سفارتی اور تجارتی,
اس کی اقتصادی پوزیشن یہ ہے کہ وہ ایک بدترین دنیا کے تیسرے درجے کے ممالک میں شمار کیا جاتا ہے. یعنی اسرائیل سے تعلقات کا جو جھانسا دے کر نارملائزیشن کی جا رہی ہے کہ وہ آپ کو تحفظ فراہم کرے گا یا آپ کی اقتصادی صورتحال کو بہتر کرے گا, تو اقتصادی صورتحال ان ممالک کی دیکھ کے آپ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ اس نے کیا حاصل کیا, ترکی نے کیا حاصل کیا. کسی کو کچھ نہیں ملا, اور جو ملک اپنا تحفظ نہیں کر سکتا چند سو چند ہزار مجاہدین کے ہاتھوں, وہ کسی کو کیا تحفظ دے گا. جو آج میں نے عرب میڈیا کو پڑھا ہے اس میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اگر اسرائیل نے, وہ کوئی غلطی نہیں کرتا ہوا دکھائی دیتا, وہ اسرائیلی جو تجزیہ کار ہیں, جو دفاعی تجزیہ کار ہیں اور جو ان کے آپریشن ہیڈ ہیں وہ کافی سمجھدار ہیں اس معاملے میں, کہ اگر اس نے آپریشن کو آگے بڑھایا تو یہ آپریشن میں جیسے آج کہتے ہیں کہ شیوا فارم سے حزب اللہ نے میزائل فائر کیے ہیں, تو اطلاعات یہ ہیں جو خبریں گردش کر رہی ہیں عرب میڈیا کے اندر کہ تیسرا محاذ شام سے بھی اسرائیل کے خلاف کھلنے جا رہا ہے. یعنی غزہ, شام اور لبنان, 3 جگہوں سے اسرائیل کے خلاف کوئی بڑی کارروائی ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے جس کا اسرائیل جو ہے وہ مقابلہ نہیں کر سکے گا. تو اس لیے لگتا ہے کہ یہ جو آپریشن اقصیٰ ہے یہ جو ہے وہ کامیاب ہو چکا ہے, اور یہ میرے خیال سے عالمی ثالثی اداروں اور دیگر مسلم ممالک کے روابط کی وجہ سے اس میں کہیں نہ کہیں ٹھہراؤ آئے گا, اور یہ پیس ڈیل جو اسرائیل کے ساتھ ہونی ہے اپنا فلسطینی قیدیوں کی رہائی کی, یہ اس پہ ختم ہوگا.